السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سپر مارکیٹ ہے مکہ کے قریب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. ¿Qué es lo que está pasando?
السلام علیکم. جی ڈاکٹر بھائی، میں باہر گیا ہوں، یہ بکالا پہ گیا ہوں ابھی بکالے میں گیا ہوں، ادھر سے واپس آتا ہوں، ابھی گیا ہوں، داخل ہوا ہوں بکالے میں. ماشاء اللہ یہ کام